साहिवाल थाना फरीद टाउन के इलाके में सादा लोग लड़कियों को नौकरी का झांसा देकर जना हरामकारी करने वाला गिरोह फिर से सरगर्म। बदनाम जमाना आमिर सनियारा, जो कि लड़कियों को नौकरियों का झांसा देकर उनकी इज्जतें पामाल करता और उनकी वीडियोस बना के उनको ब्लैकमेल करता है। आमिर सनियारा और उसकी बीवी नोशी ने थाना फरीद टाउन की हदूद में भी फहाशी के अड्डे खोल रखे हैं, जहां पर वो जना हरामकारी करवाते हैं। उन्होंने थाना फरीद टाउन के इलाका कोट 85 सिक्सार और जहीर सिटी में भी मकान की आड़ में साहिवाल की खूबरू लड़कियों को नौकरी का झांसा देकर उनके साथ जना हरामकारी का सिलसिला जारी रखा हुआ है। वो लड़कियों की नंगी तस्वीरें और वीडियोस बनाकर उन्हें ब्लैकमेल करते हैं और उनको बार बार ब्लैकमेल करके जना हरामकारी करते हैं। मुतासरा लड़कियों ने आईजी पंजाब, आरपीओ साहिवाल, डीपीओ साहिवाल से अपील की है कि आमिर सुनियारा और उसकी बीवी नोशी को सख्त से सख्त सजा दी जाए और मजीद लड़कियों की जिंदगी खराब होने से बचाई जाए। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे C1 न्यूज के डिविजनल ब्यूरो चीफ जैन शब्बीर से। साहिवाल थाना फरीद टाउन के इलाके में प्रिंस थिएटर की आड़ में लड़कियों की फरोख्त का मकरू धंधा और नशे की खरीदो फरोख्त उरूज पर चौधरी गोहर मंजूर, जो कि अपने आप को प्रिंस थिएटर का प्रोड्यूसर बताता है, जो कि हबीब टाउन का रिहायशी है, जो कि लड़कियों को ड्रामों में काम करने का झांसा देकर लड़कियों की खरीदो फरोख्त का मकरू धंधा करता है। वो लड़कियों का जारी मेडिकल करवाकर शरीफ शहरियों को लूटता है और इसके अलावा थिएटर में चर्च आइस का नशा खुद भी करता है और लड़कियों को भी करवाता है। और शहरियों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मासूम लड़कियों की फहाशी वीडियो बनाकर लड़कियों को मकरू धंधा करने पर मजबूर करता है और थिएटर में आए हुए लोगों को चर्स और आइस फरोख्त करता है और लोगों के खिलाफ झूठी खबरें लगवाकर लोगों को ब्लैकमेल करता है। शरीफ शहरियों का अल्लाह हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। मैं नुसरत बीबी ज़ेर सिटी साहिवाल की रिहायशी चौधरी गोहर मंजूर, जो अपने आप को प्रिंस थिएटर का प्रोड्यूसर बताता है, लड़कियों को ड्रामे का झांसा देकर उन्हें बुलाकर उनकी इज्जत लूटता है, उनकी नंगी वीडियो बनाता है, तस्वीरें बनाकर उन्हें ब्लैकमेल करता है। आइस और चर्च जैसा नशा अपने थिएटर में आम बेच रहा है। मैं और मेरे मियाँ, हम दोनों के खिलाफ गलत खबरें लगवाकर हमें ब्लैकमेल करता है और मोटी रकम का मुआवजा हमसे मांग रहा है। मेरी आला हुकाम से गुजारिश है कि इस बंदे के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई करके हमें इंसाफ दिलवाया जाए। कि जो लोग नाजायज असला रख रहे हैं, असला लेके फिरते हैं, घूमते हैं, वो अब कानून के शिकंजे में आएंगे। किसी किस्म की कोई रियायत नहीं होगी, किसी किस्म का कोई सियासी दबाव कबूल। थाना गोजरा का नाजायज असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन, 8 मुलजिमान गिरफ्तार, मुलजिमान के कब्जे से भारी तादाद में असलहा बरामद। मलकवाल पुलिस की कार्रवाई, मवेशी चोर गैंग गिरफ्तार, लाखों रुपए मालियती के 11 मवेशी बरामद। डीपीओ अनवर सईद की हिदायत पर थाना गोजरा पुलिस ने नाजायज असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन, 8 मुलजिमान गिरफ्तार, मुलजिमान के कब्जे से भारी तादाद में असलहा बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान से 1 बंदूक, 12 बोर, 1 रिपीटर, 2 राइफल, 8 mm, 4 पिस्टल और भारी तादाद में राउंड्स बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए और तफ्तीश शुरू कर दी। जबकि मलकवाल पुलिस ने जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कार्रवाई के दौरान तैमूर उर्फ तैमूरी मवेशी चोर गैंग को सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया। 3 रोज कबल थाना मलकवाल के इलाका खिजर में नामालूम मुलजिमान एक डेयरी फार्म से 5 भैंस से 3 गाय और 6 बछड़े और कटरे चोरी करके ले गए थे और पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान को ट्रेस करके उनके कब्जे से 3 भैंस से 3 गाय और 5 बछड़े और कटरे बरामद कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमान में अकमल साकिन बहावलपुर, खालिद सिकना बिहाड़ी, सलीम सिकना मुल्तान, अल्लाह दिता सिकना लोधरा और नदीम सिकना लोधरा शामिल हैं, जो मवेशी चोरी के मुतादिद वारदातों में मुलव्वस हैं। मुलजिमान से तफ्तीश की जा रही है, मजीद इंकशाफात भी मुतवक्के हैं। डीपीओ अनवर सईद की जानिब से पुलिस को जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की गई। डीपीओ ने कहा कि जिले को जराइम से पाक करना पुलिस की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। शहरियों के सकून और जिले के अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाए जा रहे हैं। जिले पुलिस आवाम की हिफाजत के लिए हम्मा वक्त मुतहर्रिक है। इसी तरह डीपीओ अनवर सईद केंगरा ने मुलजिमान की गिरफ्तारी और माल मसरूका की बरामदगी पर पुलिस टीम की कारकर्दगी को सराहा। मुकम्मल जेड़ा माल बरामद और जेड़ा मकामी उत्थे आए बंदा वो पुराना मसलन चोर आ दस्तगीर ते सर कोई इदे विच जनाब टाइम नहीं लगता। उदे साडे जनाब पुलिस ने सर एक रिकॉर्ड कायम कर 13 तरीक माल चोरी होया, 14 तरीक जानवर बरामद होकर ते वापस आ गए 24 घंटे सर। बावलपुर जा भी है ना निरा ते कार ते जा भी है, राह चाह पानी लैकर ते बंदा 24 घंटे वापस आंदा।
تے پولیس نے اتنی ہمت ماری یا پولیس ساری جناب ڈی پی او صاحب، جناب ڈی ایس پی صاحب، جناب ایس ایچ او صاحب، جناب راجہ صاحب، یہ جناب چودھری اختر صاحب، ان جناب الیٹ فورس دے جوان میرے بلادری سنگی دوست اسی بھی 22 بندے آساں جناب پورے 24 گھنٹے میں ویدہ رہا کوئی بندہ تھکا لیکن 24 گھنٹے کوئی بندہ تھکا۔ باقی ساڈے سیاسی جناب حاجی چند صاحب کینیڈا تو جیڑا نو سارا رات نو بھی جاگدے رہن، اس میں جو ندیم افضل چاند، گریز افضل چاند صاحب، یہ جناب سارے براہمن دی محنت دے نال اللہ پاک کرم میرے تے کیتا اور میری بڑی بےزتی آئی اللہ پاک کے میری بہت زیادہ عزت ان براہمن دی وجہ تو بنی اور میرا حق آ میں ذمہ دار آ۔ باقی سارے ایک میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں اپنے سارے یہاں کسان بھائیاں، اپنے یہاں سارے یہاں کسان بھائیاں، اسی ایک واردات ہو ویندی یا چوری ہو ویندی یا تے اسی آدھے ہاں جی سان پولیس کوڑو چاہی دی یا پولیس جو دل سلوا یہ سارا ایک ریکارڈ آ اور ویکھو نا اسی پولیس نال ساتھ دیتا نال بجدے رہے ہیں ہر قسم دی اسی جڑی آ پولیس نال ہیلپ کیتی تے 24 گھنٹے بھاولپور تو مال واپس آیا۔ اگر ہر کسان ہر بندہ انج کر کے پولیس دی مدد کرے، پولیس نال ہوے تو ساڈے معاشرے چ جرائم جڑے ختم ہو وین۔ اسی نیرا پولیس تا بجی پولیس ڈھڈو جی، پولیس ڈھڈو جی نہیں دلیری نال پولیس نال ہو جرائم تا ختم ہو چلو۔ پھالیاں کے علاقہ ٹہلی اڈا کے قریب شادی والا گھر ماتم کدا بن گیا۔ تیز رفتار بس نے شادی کے موقع پر رسم مہندی کی تقریب کے شرکاء کو کچل دیا۔ اس افسوسناک حادثے میں مجموعی طور پر 9 افراد جاں بحق جبکہ 11 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ علاقے میں سوگ کا سما۔ تحصیل پھالیاں کے علاقہ ٹہلی اڈا کے قریب شادی والے گھر کے افراد سیال موڑ روڈ پر مہندی کی رسم ادا کرتے ہوئے جا رہے تھے کہ حاصل پور جانے والی بس نے انہیں کچل دیا، جس کے نتیجے میں 7 سالہ بچے سمیت 5 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ متعدد افراد شدید زخمی۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو اور تھانہ قادر آباد پولیس کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں اللہ بخش، محسن اللہ دتا، عدنان سمی اور عبداللہ شامل ہیں۔ زخمیوں کو ریسکیو نے فوری طور پر پھالیاں منڈی بہاؤالدین اور گجرات کے اسپتالوں میں منتقل کر دیا۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق مزید 4 زخمی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان کی بازی ہار گئے۔ مجموعی طور پر جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 9 ہو گئی۔ جاں بحق افراد کا تعلق ٹہلی اڈا، حلال پور، کوٹ مومن اور بھیرووال سے ہے۔ مرحومین کی نماز جنازہ ان کے اپنے اپنے آبائی علاقوں میں ادا کی جائے گی۔ پولیس کے مطابق حادثے کا شکار ہونے والی بس کا ڈرائیور جائے حادثہ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا جبکہ بس کو تحویل میں لے لیا گیا اور مزید تحقیقات کی جا رہی ہے۔ حادثے کی FIR بس ڈرائیور کے خلاف تھانہ قادر آباد میں درج کر لی گئی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے C1 نیوز کے نمائندہ یاسر محمود سے۔ ساہیوال نیشنل ہائی وے کی کارروائی بغیر NOC کے چلنے والا عثمانیہ ہوٹل سیل۔ عدالت عالیہ نے ہوٹل مالک کا اسٹے خارج کر دیا۔ گورنمنٹ کے واجبات ادا کرنے کے بعد ہی ہوٹل کا راستہ کھلے گا۔ باثر ہوٹل مالکان نے عدالت عالیہ سے محکمہ ہائی وے کے خلاف اسٹے دائر کر رکھا تھا۔ قومی خزانے میں فیس جمع کروانے کے بعد ہی کھلے گا۔ اسسٹنٹ ڈپٹی ڈائریکٹر محمد آصف اور ڈپٹی کمشنر واجد علی شاہ، کمشنر علی بہادر قاضی سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، وزیر اعظم عمران خان سے اپیل ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہڑپا سے۔ منزل کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، ہمیشہ راستوں پر چلنے سے ہی راستے نکلتے ہیں۔ جنرل سیکرٹری یوتھ خواتین ونگ پنجاب مسلم لیگ نون محترمہ عائشہ ارشد خان لودھی صاحبہ کی 186 9L میں عارف نمبردار کے بیٹے لطیف نمبردار کے بھتیجے اسد جٹ کے چچا کے بیٹے محمد ایوب کی وفات پر تعزیت کے لیے آمد اور فاتح خوانی کی۔ یاسین نجم سیال بھی محترمہ کے ہمراہ تھے جب محترم لودھی صاحب لاہور میں سیاست کے اہم قلمدان سنبھالے، دن رات محو خدمت ہوتے، تب بھی ہفتے میں 2 دن اپنے حلقے کی عوام کے لیے مختص کرتے، ان کو وقت دیتے، دکھ سکھ میں شرکت کرتے، نہ عادات بدلی نہ طور طریقے۔ تصویر لودھی بھی بابل کی طرح دن رات جہاں پارٹی میں اہم انتظامی امور پر فرائض سر انجام دے رہی ہے، وہاں حلقے کی عوام کے ساتھ ان کے دکھ سکھ میں شرکت اور خدمت میں مصروف رہتی ہیں۔ سانچی اپنی خوشیاں اور غم ایک والے جملے پر عملی مظاہرہ اس بات کا ثبوت ہے کہ باپ دادا کی طرف سے نصیحت کے مرنا چینا اپنے حلقے کی عوام کے ساتھ کو حکم مان کر مخلوق خدا کی خدمت کو عبادت سمجھ کر رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شورکوٹ سے۔ ہمارے C1 نیوز کے نمائندہ محمد زاہد سروہی سے PWS کے زیر اہتمام آواز دو کے تعاون سے اجتماع خواتین سیمینار کا انعقاد رائل کچن ریسٹورنٹ میں کیا گیا۔ MPA کرنل ریٹائرڈ غضنفر عباس، سوشل ویلفیئر آفیسر سہیل آرتھر، نادرہ انچارج ندیم عباس کی شرکت۔ عدیلہ راؤ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، ڈسٹرکٹ مینیجر چنگ محمد احسن خان،
RPs اور آؤٹریچ ٹیم ممبرز نے بھی شرکت کی اور ہم نے خواتین کے حقوق کے لیے اسمبلی سے بہت سے بل پاس کروائے۔ MPA کرنل غضنفر عباس ہم نے یونیورسٹی آف جھنگ میں ایک سیٹ خواجہ سرا کے لیے مختص کی جس میں اس کو مفت تعلیم دی جائے گی۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ان کو تعلیم دی جائے اور معاشی طور پر انہیں مضبوط کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں شورکوٹ سے۔ ہمارے C1 نیوز کے نمائندہ محمد زاہد سروہی سے شورکوٹ کے ایک نجی ریسٹورنٹ میں انجمن تاجران اتحاد شورکوٹ کی طرف سے نئے ہونے والے الیکشن کے سلسلے میں ایک تقریب منعقد کی گئی جس میں تاجروں کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے رجسٹریشن کارڈ تقسیم کیے گئے۔ مرکزی نگران سیٹ اپ انجمن تاجران اتحاد شورکوٹ نے اپنی زیر نگرانی شورکوٹ کے تاجروں کے رجسٹریشن کارڈ تقسیم کیے۔ انجمن تاجران کے اتحاد کے الیکشن کمیشن کے سرپرست اعلیٰ جناب مولانا زاہد انور، چیئرمین جناب عمران رضا نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ الحمدللہ ہم نے 23 نومبر سے انجمن تاجران کے ووٹ کا اندراج کا سلسلہ شروع کیا تھا جو 26 دسمبر تک جاری رہے گا۔ گزشتہ 12 سال سے انجمن تاجران شورکوٹ کے الیکشن نہ ہوئے تھے اور نہ ہی ووٹ کی رجسٹریشن کی گئی تھی۔ الحمدللہ اب تمام تاجروں کی رجسٹریشن بھی کی جا رہی ہے۔ 2009 میں جب الیکشن ہوا تھا اس وقت تاجروں سے پیسے لے کر ووٹ کا اندراج کیا گیا تھا۔ اس دفعہ ریڑھی بان بھٹا ٹھیلے والوں کے ووٹ کا بھی اندراج کیا جا رہا ہے اور رجسٹریشن کارڈ بھی جاری کیے جا رہے ہیں اور الیکشن کمیشن بھی مقررہ وقت پر الیکشن کروائے گا۔ اس سلسلے میں جو تاجر الیکشن میں حصہ لینا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اور اپنے پیر کو تشکیل دے کر اپنی الیکشن کمپین شروع کر سکتے ہیں۔ آخر میں انجمن تاجران اتحاد کے صدر اور چیف آرگنائزر جناب چوہدری غلام شبیر طاہر نے تمام تاجروں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ الیکشن سے شورکوٹ کے تاجروں کے مسائل کافی حد تک حل ہوں گے۔